हेलो सलाम नमस्ते सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों, इंग्लिश का एक मकूला है कि जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। यानी अगर इंसाफ लेट मिलता है तो इसका मतलब है कि इंसाफ नहीं मिला। इसको अब सैलाब वाले जो सूरत हाल है उससे आप कंपेयर करें, यानी सवात में जो इंसिडेंट हुआ है उसमें अगर इस चीज़ को आप कंटेक्चुअलाइज करें तो आपको बड़ी चीज़ की समझ आ जाएगी। एक नई खबर आई है जनाब, और उस खबर के मुताबिक ये हुआ है कि जनाब एसी साहब जो है, साहिबा जो है, वो कह रही हैं कि हमने 9 लाशें निकाली। अब ये भी वो अपनी जो है वो ग्लोरीफाई कर रहे हैं कि हमने लाशें निकाली हैं, ये हमारा बड़ा कारनामा है, और बाकी लाशें अभी तक नहीं मिली। तो सवाल ये है कि ये लाशों तक बात गई क्यों। लाश वो नहीं है, लाश बेसिकली आप लोग हैं, जिन लोगों ने लेट की, जिन लोगों ने उनको मरने के लिए छोड़ा, वो लाशें थी बेसिकली। अब इसमें इस व्लॉग में मैं बेसिकली आपको बताऊंगा ये। एक तो ये कि आपने बहुत सारी वीडियोस देखी और उनमें सेंसेशंस और म्यूजिक लगा के उन्होंने आपके जो इमोशंस के साथ खेला, और आपने उनको जो है वो व्यूज दिए, कमेंट्स दिए, शेयर्स दिए, लेकिन आपने ये नहीं समझा कि ये जो लोग हैं वहां पर, अगर ये आप होते खुदा न खास्ता, तो क्या सूरत हाल होती। मैं इस वक्त लंदन में मौजूद हूं, लेकिन मैं फिर भी पाकिस्तान की उस फैमिली का दर्द को महसूस कर सकता हूं। आप भी पाकिस्तान में अगर बैठे हैं तो आपको भी वो दर्द महसूस करने की जरूरत है। आप ये बताएं मुझे कि अगर वो लोग कोई अमीर होते, यानी वो इमरान खान साहब की बहन होती, या वो जनाब उनकी फैमिली होती, या वो शहबाज शरीफ साहब की जो बहन है भाई होते उनकी फैमिली होती, और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जो फैमिली होती या कोई होती, तो आप समझते थे कि इस तरह से बेयारो मददगार उनको जो है वो छोड़ा जाता। और आप समझते थे कि चीफ सेक्रेटरी साहब जिन्होंने ये कह दिया कि हेलीकॉप्टर दूर था और 1 घंटा लगना था, वो फिर भी ये एक्सक्यूज देते? बिल्कुल भी नहीं देते। और यही चीज है कि यही मसला है पाकिस्तान में कि अमीर और गरीब की जिंदगी एक तरह की नहीं है। अमीर और गरीब के लिए प्रायोरिटीज डिफरेंट हैं। अमीर के लिए और गरीब के लिए डिफरेंट कानून है। तो ये चीज जो है ये समझने की जरूरत है इस मामले में। अब मुजजाना तौर पर 3 लोग वहां पे बच गए, और एक शख्स जो वहां पर पिछले तकरीबन 10 से 12 साल से मुसलसल लोगों को बचा रहा है, आदिल शायद उनका नाम है। उनकी एक वीडियो सामने आई, उन्होंने बताया कि मैंने 400 लोगों को रेस्क्यू किया है। एक आम शख्स, और उसने अपनी बोट बनाई, अपनी एक लाइफ जैकेट के तौर पे वो पहनता है। आपको जो है उसकी भी तस्वीर आपने सोशल मीडिया पे देखी होंगी। मैं यहाँ पे वीडियोस इसलिए नहीं चलाता कि मैं आपको आपकी सेंसेशंस के साथ खेलना नहीं चाहता, मैं आपके जज्बात के साथ खेलना नहीं चाहता। मैं आपको बात बताना चाहता हूँ, असल में बात क्या है, असल में चीज क्या है। और आप जो हैं वो जो आदी हो चुके हैं इन सेंसेशंस के, इस म्यूजिक के, और म्यूजिक के साथ जो वीडियो आती है उसको आप जो है वो फुल फ्लैज फौरन देखते हैं और एंड तक देखते हैं, लेकिन इस तरह की वीडियो जिसमें काम की बात हो रही हो उसमें आप बोर होना शुरू हो जाते हैं। यही मसला है हमारा, यही हमारी पाकिस्तानियत का मसला है, हमारे पाकिस्तान दोस्तों का मसला है। मैं खुद पाकिस्तानी हूं, मैं खुद को भी उसमें इंक्लूड कर रहा हूं, सिर्फ आपको नहीं कह रहा। तो जनाब, होता कुछ यूं है कि ये जब मामला हुआ तो आपने देखा होगा एक और वीडियो आती है जिसमें एक एंड पे रेस्क्यू आता है, और जो चंद लोग एंड पे बच जाते हैं, यानी उसमें 2-4 खवातीन होती हैं, 2-4 बच्चे होते हैं, जब वो बचते हैं तो वो जनाब आके उसमें हिट करते हैं, और वो भी डूब जाते हैं। आप अंदाज, और सैलाब इतना तेज था, जाहिर है उनसे भी कश्ती कंट्रोल नहीं हो रही थी। वो मुझे नहीं समझ कि वो उतने ट्रेन नहीं थे, क्या मामला था, क्या चीज थी। लेकिन ये चीज है कि अगर इस तरह का वाकया आप इमेजिन करें, वहां पे कोई अमीर शख्स होता और इस तरह का हिट वो आके करता, तो उस पर पर्चा होता उनकी मौत का, वो जो शख्स ये चीज कर रहा था। मुझे नहीं पता, मैं नहीं समझता कि उसका कसूर होगा, उसके पास महदूद वसाइल हैं, लेकिन फिर भी आप अंदाजा लगाएं कि आप उस कुर्ब और लगाएं कि आपको एक उम्मीद नजर आ रही हो, और वो उम्मीद है वो ही आपकी जान लेके चली जाए। 2019 में भी इस तरह का वाकया हुआ था। मैं इसलिए आपको बता रहा हूं कि पीछे अगर आप वाकयात देखें तो अमीर को डिफरेंट ट्रीटमेंट मिला है, गरीब को डिफरेंट ट्रीटमेंट मिला है। डिफरेंट, हाँ, पिछली जब 2019 में इस तरह का वाकया हुआ, जब चित्राल में इस तरह की लैंडस्लाइडिंग टाइप और इस तरह से ग्लेशियर पिघले, तो वहां पर अलीमा खान साहब थी, जो खान साहब की बहन है। ठीक है। तो वो जब थी और उनके साथ उनके खानदान के लोग थे, तो जनाब पेशावर से डिजास्टर मैनेजमेंट का जो जहाज है, हेलीकॉप्टर है, वो उड़ा और वहां जाकर उनको रेस्क्यू किया। तब तो उन्होंने नहीं कहा कि 1 घंटा टाइम था या दूर था या क्या मामला था या कुछ भी नहीं। अलीमीन गन्नापुर साहब का पर्सनल जहाज नहीं, डिजास्टर मैनेजमेंट जो जिसका काम है ये, यानी जिसका काम था वही इदारे ही काम कर रहा था। लेकिन यहां पे जिस इदारे का काम था, जो रेस्क्यू थे, रेस्क्यू वाले सिर्फ हेलीकॉप्टर के साथ नहीं बचा सकते थे। एक बड़ा सादा सा फार्मूला था, अगर रेस्क्यू वालों को प्रॉपर ट्रेन किया होता था। आप सिंपली ये कर सकते थे कि आप जितना मर्जी टाइम लगाते, आप उन तक लाइफ जैकेट्स तो पहुंचा देते, ताकि वो अगर पानी में गिरते तो वो डूबते तो ना। आप अब जो लाशें ढूंढ रहे हैं, और लाशें ढूंढ कर ही जो है वो खुद को हीरो साबित करने की कोशिश कर रहे हैं,
اور اس کو ہی اپنی جیت کنسیڈر کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے لاشیں ڈھونڈ لی ہیں، ہم نے بڑا کارنامہ جو ہے وہ سر انجام دے دیا ہے، تو آپ یہ تو نہ کر رہے ہوتے؟ 3 لوگ معجزانہ طور پہ بچے ہیں وہاں پر، اور جس شخص کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ جس شخص نے یہ کارنامہ دیا ہے، عادل شاید اس کا نام ہے، تو اس کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس نے 400 لوگوں کی جانیں بچائی ہیں اس طرح سے، 400 لوگوں کو اس طرح سے جو ہے وہ دریائے سوات میں مختلف جگہ پہ ڈوبتے لوگوں کو اس نے بچایا ہے۔ اس نے اپنی ایک بوٹ بنائی ہوئی ہے چھوٹی سی، اس نے اپنا جو ہے وہ کیا نام لائف جیکٹس ٹائپ بنائی ہوئی ہیں، تو اس نے 400 لوگوں کو اگر ریسکیو کیا ہے تو پھر ریسکیو کا ادارہ وہاں پہ کیا کر رہا تھا؟ اور یہ کہا جا رہا ہے اس نے کہا کہ میں نے بڑی دفعہ کوشش کی ہے کہ میں ریسکیو میں جاؤں، لیکن یہاں کے جو لوگ ہیں وہ بہت زیادہ سفارشی ہیں، اور سفارش کے ساتھ یہ سارا معاملہ ہوتا ہے، یہ کے پی کے میں ہو رہا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ ہم نے یہ نہیں دیکھنا کہ ہمیں کون سی سیاسی جماعت سب سے زیادہ پسند ہے، ہم نے بھی پی ٹی آئی کو ووٹ دیا ہوگا، پی ٹی آئی پسند ہے، نون لیگ پسند ہے، پیپلز پارٹی پسند ہے، ڈزنٹ میٹر، لیکن جو شخص سب سے زیادہ پسند ہے وہ سب سے زیادہ کوسچنیبل ہونا چاہیے۔ آپ کو ان سے پوچھنا چاہیے کہ جسٹس ڈیلے کیوں ہوا؟ جسٹس ڈیلے ہوا تو مطلب جسٹس ڈینائی ہوا۔ اگر وہی ساری چیزیں جو اب لاش ڈھونڈنے میں جو چیزیں صرف ہو رہی ہیں، اگر وہی اسی وقت ٹائم پر آ جاتی تو زندہ لوگوں کو بھی بچا سکتی تھی۔ لاشیں تو آپ نے 9 ڈھونڈ لی، اگر زندہ لوگ بچ جاتے تو اور زیادہ اچھی چیز تھی۔ لیکن یہاں پہ آپ نے 2 دن پہلے کا جو علی مین گنڈا پور صاحب کا بیان ہے وہ دیکھا ہوگا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جناب سب کچھ انہوں نے کہا آن دا مارک ہے اور سب کچھ پوری تیاری سے ہم، اور ہمیشہ اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے اور ہمیشہ ہم اس کے لیے تیار رہتے ہیں۔ آپ نے وہ دیکھا ہوگا ان کا کلپ، اور وہ ابھی بڑی سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے، اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ ظاہر ہے جو آفیسرز ہیں ان کی ذمہ داری ہے، میں وہاں پہ تمبو لگا کر تو نہیں بیٹھوں گا۔ تو جناب آپ تمبو لگا کر بیٹھتے، اگر یہاں پر کسی بیوروکریٹ کی فیملی ہوتی، یہاں پر اگر کسی پولیٹیشین کی فیملی ہوتی، یہاں پر کسی فوجی جرنیل کی فیملی ہوتی، تو آپ بیٹھے ہوتے وہاں پر تمبو لگا کر اور آپ کو ہاتھ پاؤں پڑے ہوتے۔ لیکن کیونکہ یہ غریب لوگ تھے، کیونکہ یہ عام سے گاؤں کے دیہاتی شہری سیالکوٹ کے ڈسکا کے لوگ تھے، ملتان کے لوگ تھے، تو آپ کو تو اس کی پرواہ ہی نہیں، اور آپ کو یہ بھی نہیں آئیڈیا کہ آپ کا یہ جو بیان ہے یہ سیاحت کو کس قدر ہانٹ کر سکتا ہے۔ اور وہاں کے لوگ جو کے پی کے لوگ ہیں، جن کی زندگیاں جڑی ہوئی ہیں، جن کی روزگار جڑے ہوئے ہیں اس سیاحت سے، لوگ جو پورے پاکستان سے جاتے ہیں اور ان کو وہ بہت مہمان نواز ہوتے ہیں کے پی کے لوگ۔ میں خود جا کے دیکھا ہوا ہے، ناران میں، کاغان میں، سوات میں، مالم جبہ میں، اور کالام میں، اسی طرح سے ہر جگہ پہ کے پی کے میں تقریباً میں گیا ہوں، اور وہ بہت مہمان نواز ہیں۔ ان کا کیا قصور ہے؟ ان کی روزی روٹی میں آپ کیوں ٹانگ ماریں؟ کیونکہ اگر دیکھیں، اگر اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں اور مسلسل ہوتے ہیں تو لوگ جانا چھوڑ دیں گے، وہ چھوڑیں گے تو آپ کے صوبے پہ افیکٹ ہوگا۔ آپ اس چیز سے بیانڈ ہو کے سوچیں کہ یہ کوئی صوبائی معاملہ ہے یا یہ چیزیں ہیں۔ آپ اس چیز کو انسانیت کے پرسپیکٹو سے دیکھیں، اور یہ دیکھیں کہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ اس نے یہ چیزیں سیکیور کرنی ہیں۔ یہ آپ کی ذمہ داری ہے وزیر اعلیٰ صاحب، آپ نے یہ چیزیں کرنی ہیں، جیسے 2019 میں علیمہ خان صاحبہ کے لیے کیا تھا آپ لوگوں نے، ویسے ہی آج کرنا تھا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نہ تو پاکستان میں بیٹھے جو لوگ ہیں وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں، اور جو باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، اب دیکھیں کہ سب لوگ جو ہیں وہ جو لوگ اس کے خلاف اگر کوئی ٹویٹ کر دیتا ہے کے پی کے حکومت پہ یا کسی بھی طرح سے علی مین گنڈا پور پر یا اس طرح سے، تو باہر کے جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان کی سپورٹ میں آ کے بیانات دینا شروع کر دیتے ہیں۔ اب شاہد افریدی صاحب نے ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے کہا کہ جو لوگ یہاں پہ گئے تھے ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ان لوگوں کی پریورٹیز کیا ہیں، یعنی ان لوگوں کی پریورٹیز نہیں ہے آپ کو بچانا، ان کی تو پریورٹیز ہے سیاست کھیلنا۔ تو اس پہ شہباز گل صاحب آ کے کودے اور انہوں نے کہا کہ اب انہوں نے یہ ساری چیز جو ہے وہ فوج پہ ڈالنے کی کوشش کی۔ انہوں نے کہا کہ ان کی تو پریورٹی نہیں ہے، تو انہوں نے کہا جی بالکل، اب اگلی دفعہ جب آپ جائیں گے ان کو ملنے تو ان کے پاؤں بھی چومنا، یعنی انہوں نے کوشش کی ہے کہ یہ چیز فوج پہ ڈال دیں۔ خدارا یہ چیزیں تو، آپ پروفیسر ہیں، آپ ڈاکٹر ہیں، امریکہ سے پڑھے ہوئے، آپ لوگوں کو جان بوجھ کے بدھو بنا رہے ہیں، آپ جان بوجھ کے لوگوں کو جو ہے وہ اس طرح کی کم عقلی میں ڈالنا چاہتے ہیں۔ آپ کو نہیں پتا کہ یہ کس کا قصور ہے؟ آپ کو نہیں پتا کہ جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے وہ کس کے انڈر آتی ہے؟ وہ صوبائی سطح کے لوگوں کے انڈر آتی ہے، اور یہ چیز ہم نے کرنی ہے۔ خدارا اگر 3 لوگ آج معجزانہ طور پہ بچ گئے ہیں اور 17 لوگ جو ہے ان کی اگر جانیں گئی ہیں تقریباً 14 لوگوں کی ان میں سے، تو خدارا ایک ایک زندگی کو امپورٹنس دے۔ آپ ایک ایک زندگی کو ایسے ہی سمجھیں جیسے وہ کوئی بیوروکریٹ ہے، جیسے وہ کوئی فوجی جنرل ہے، جیسے وہ کوئی پولیٹیشین ہے، جیسے کوئی بہت اہم شخصیت ہے۔ ہر شخص کی جان اس کی فیملی کے لیے اتنی امپورٹنٹ ہے جتنی آپ کے لیے آپ کے ماں باپ کی، آپ کے بچوں کی ہے۔
تو آپ اس چیز میں جب بھی اس طرح کا کوئی کمنٹ کریں، جب بھی اس طرح کی کوئی ویڈیو شیئر کریں، جب بھی اس طرح کی کوئی چیز کریں ہوں، تو اس چیز میں، اس جگہ میں ان پرٹیکولر اپنے آپ کو لے کے جایا کریں، اپنے آپ کو اس سچویشن میں ڈال کے دیکھا کریں کہ اگر میں ہوں اور میرے ساتھ جو ہے وہ میری اولاد خدا نہ خواستہ جائے، اور میری ماں باپ جائیں اور بزرگ جائیں، اور وہ میری آنکھوں کے سامنے جو ہے وہ ڈوب رہے ہیں اور میں بے بس ہوں، تو میں کیا کروں گا؟ تو ان کی تکلیف کو سمجھیں، ان کی تکلیف کو بڑھائیں نہیں، اور مستقبل میں اس چیز کو کنٹرول کریں خدا را۔ امید ہے کہ یہ کنٹرول ہو جائے گی۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ امین۔